مجھے راز دو عالم دل کا آئینہ دکھاتا ہے، فرماتے ہیں مجھے راز دو عالم دل کا آئینہ دکھاتا ہے، وہ کہتا ہوں جو سامنے آنکھوں کے آتا ہے، جو ہے بندوں میں دل ہاں چشم بینا دیکھ لیتی ہے، زمانے کی طبیعت کا تقاضا دیکھ لیتی ہے، حادثہ جو ابھی پردہ اطلاق میں ہے بخش اس کا میرے آئینہ دکھاتا ہے، کبھی یہ نو جوان مسلم تدبر نہیں کیا تم نے، وہ کیا اگر تم چلو جس کا ایک جھوٹا ہوا پارا، تجھے اس قوم نے پارا کیا وہ سے محبت میں کچھ نارا تھا جس نے قوم نے تارا سرے تھا، غرض میں کیا کہوں تم سے کہ وہ صحرا نشین کیا تھے، جہانگیر ہو جہاندار ہو جہاں بانو جہاں آرا، اگر چاہوں تو نقشہ کھینچ کر بعد میں رکھ دوں مگر تیرے تخیل سے مضبوط تر ہے وہ نظارہ، کیوں تجھے آباد سے اپنی کوئی نسبت ہو رہی ہے، کہ تو مختار وہ کردار تو ثابت ہو سکے آ رہا، جماعت ہم نے جو اس لاب سے قیاس پائی تھی سریا سے زمین پر آسمان نے ہم کو دے مارا، وہ علم کے موتی کتابیں اپنے آبا کی جو دیکھے ہم کو یورپ میں تو دل اندر سی مارا، رب العزت اس عظیم شخص عظیم ہستی پر مدد ان کی گائیڈنس ان کی دیا ہوا پیغام جسے پڑھنے کی اور اس پہ عمل کرنے کی ہمیں توفیق دے، جناب اس عظیم شخصیت ہمارے عمل کے لیے پوری گائیڈنس دی، آپ ہمارا فرض ہے کہ اس گائیڈنس پر عمل کریں اور اسی عمل سے عمل سے زندگی بنتی ہے جنت کی جہنم کی، یہ بات کی اپنی قدرت میں ناراض ہے بے شک جناب اس مرتبہ عظیم شخص میں آمین شان بچے سو گئے تو